हैं वो 18,000 वाली साइड पे सुल्तान बाहू वाली शोरकोट वाली साइड है। जब हम आए वहां पे आपने पानी की तबाही नहीं देखी। जब हम मुल्तान जो मोटरवे या फैसलाबाद मोटरवे की तरफ जब ये आती है तो वहां पर जो फैसलाबाद मोटरवे का जो एरिया है जो जा रहा है सुल्तान बाहू की तरफ, ये सारा एरिया 45-50 किलोमीटर जो एरिया है हमने फुली फ्लडेड देखा है। मीन कम से कम 20-20 फुट पानी जो है, कमात की फसल जो है वो 20 फुट से भी वहां ऊंची है, उसके ऊपर से पानी सारा जो गुजरा हुआ था। तो यहाँ पर इसकी वजह क्या हो सकती है कि इतना ज्यादा पानी आया है। और अब हम देख रहे हैं जितनी कनाल हमने देखी है ना, उनके अंदर पानी ही नहीं है। कनाल के अंदर पानी के बगैर कनाल जो है इस वक्त मौजूद है, और आगे जो पानी का फ्लो है दरियाए रावी का और चिनाब का, वो सीधा जो है वो पानी जा रहा है। तो क्या समझते हैं कि आप क्योंकि एग्रीकल्चर से रिलेटेड है, डॉक्टर भी हैं एग्रीकल्चर के, इतना महंगा पानी जो है, एक तरफ उसने हमें सैलाब से मारा और आगे हम प्यास से मरेंगे, तो हम इसका सलूशन क्या है वो बताएंगे। इमरान भाई देखें, इसमें एक तो दरिया जहां से गुजरे रावी है, चिनाब है, इसने पीछे बहुत ज्यादा नुकसान किया। तो अब जैसे ये सिंध में दाखिल हो चुका है, सिंध में भी आगे जो है ना, इसने जाहिर बात है जो सिंध के फार्मर दोस्त हैं उनको चाहिए कि अभी से अपनी तैयारी करें और अभी से अपने इंतजामात करें इससे बचने के लिए। जान है तो जहान है, तो अगर आप बैठे रहेंगे तो अपने जानी नुकसान करेंगे। तो पानी के आगे किसी का जोर नहीं है। तो दूसरा, जैसे आप कह रहे हैं कि नहरें जैसे आपको पता है कि बंद है, और नहरें बंद होने की वजह सैलाबी सूरत हाल में ये होती है क्योंकि दरिया के अंदर से रेत और मिट्टी काफी ज्यादा नहरों में फेंकता है, तो इस वजह से नहरें बंद कर देते हैं। तो अब दो इस वजह से नुकसान जो है, एक तो सैलाब ने काफी ज्यादा जो राइस की फसल मेजर काफ जो अभी चल रही थी, सीजन चल रहा था, वो डैमेज की है पानी ने। और दूसरी साइड पे नहरें बंद होने की वजह से जिन लोगों को पानी नहीं मिल सका, क्योंकि सोलर और ट्यूबवेल इतना पानी वाफर लोगों के पास नहीं है कि मुंजी को पानी की कैपेसिटी पूरी कर सके, तो लिहाजा वहां पे भी नुकसान हुआ है। जहां जब नहरें बंद हुई है, नहरें बंद होने की वजह से पानी ना मिलने की वजह से भी काफी नुकसान हुआ है। तो फार्मर दोस्तों को बस यही पैगाम है कि जो सिंध वाले दोस्त हैं खासन खास, जो दरियाई बेल्ट में अपनी तैयारी पकड़े और इससे बिल्कुल भी इस चीज से पीछे ना हटें, ग्रेज ना करें। जो आज आप वक्त से पहले काम कर लेंगे वो सबसे बेहतर है। जी, आपने यहाँ पे दोस्तों की गुफ्तगू सुनी। एक बहुत बड़ा सवाल आज ये भी हमारा हल हो गया कि जब ये जो पानी आता है, सैलाब आता है, तो नहरें बंद क्यों कर दी जाती हैं। ये पिछले दिनों सोशल मीडिया के ऊपर जो है काफ़ी ज़्यादा ये सवाल जो है इसके ऊपर बातचीत हो रही थी कि सैलाब के दौरान जो है नहरें बंद क्यों की जाती हैं। तो आज इनके डॉक्टर अली साहब ने आपको बता दिया कि नहरें बंद करने की वजह यह है कि सैलाबी पानी के अंदर जो है बहुत ज़्यादा मिट्टी और रेत होती है, क्योंकि जो कनाल वगैरह इनमें मिट्टी और रेत भर जाएगी तो फिर पानी की आगे डिलीवरी खेतों तक नहीं हो सकेगी। तो अब हम आपको पूरे त्रिमू जो हेड त्रिमू है इसका विजिट करवाते हैं, इसकी इन्फॉर्मेशन, इसके मतलब जो भी इन्फॉर्मेशन आप तक नहीं है वो सारी पहुंचाएंगे और मुख्तलिफ और जो बातें हैं वो आपके साथ करेंगे। आइए हेड त्रिमू का आपको विजिट करवाते हैं। जी सामने के नाज़रीन, इस वक्त हम मौजूद है हेड त्रिमू, पंजाब का जो दूसरा सबसे बड़ा जो हेड वर्क्स है जो आपको पता है सिंध वादे के बाद बनाया गया था, यहाँ पे मौजूद है। यहाँ पर आके दरिया झेलम और चिनाब, यहाँ पर जो रावी और चिनाब यहाँ पे मिलते हैं। इस वक्त पानी की सूरत हाल आपको दिखाते हैं कि पानी तो काफ़ी हद तक जो है नीचे उतर चुका है और यहाँ की जो मजबूरी सूरत हाल है, अब तो फ्लड कंट्रोल वाले मामला चल रहे हैं। मेरे साथ मेरे दो दोस्त भी मौजूद हैं, जमान साहब मौजूद हैं और हमारे एग्रीकल्चर के इंजीनियर यंग साइंटिस्ट आए। जी आप बताएँ आवाम को कैसा लग रहा है आपकी हेड त्रिमू देखकर। हेड त्रिमू जी फर्स्ट टाइम आए हैं, बाकी बेहतरीन पानी आप जो है ना अपने समझ लें कि लेवल पे आ रहा है। खतरा था वो तो इधर से जो आप सिंध में दाखिल हो चुका है, बाकी इधर आप बेहतर है जो मामला। जी जमान साहब बताइएगा। पीछे पंजाब में सारी तबाही करते हुए पानी अब यहाँ से क्रॉस करके आगे जा चुका है और आगे लोगों के लिए जो खतरा बना हुआ है सिंध में, और हम जो पीछे परेशान हाल लोग हैं वो सरवाइव करने की कोशिश।
ہمیں اکثر بتایا یہ بات بتائی جاتی ہے کہ پی ٹی آئی حکومت نے کیا ہے کہ انہوں نے کچھ کیا نہیں ہے، لیکن دو تین چیزیں ہیں جو ہم نے اس فلڈ کے دوران محسوس کی ہیں. ہمیں فلڈوں سے بچانے میں سب سے بڑا جو کردار ہے یہ پی ٹی آئی کی حکومت کا. یہ آپ دیکھ لیں عثمان بزدار صاحب نے ریہیبلیٹیشن اور اپ گریڈ کرنے کا جو براج کا کام تھا کہ 2022 میں مکمل کیا تھا. اسی طرح ہیڈ بلوں کے اوپر بھی جو 15 نئے چینلز بنائے گئے تھے تو وہ بھی سردار عثمان کے دور میں بزدار صاحب کے دور میں بنائے گئے تھے. تو یہ جو ہے نا غلط انفارمیشن ہے، انہوں نے کافی کام کیا ہوا ہے. جی کیسا لگا آپ کو یہ وزٹ کر کے تریمو ہیڈ کا؟ بڑا اچھا ہے، اس کے ہمیں جو ہے نا اپڈیٹ ملی ہے پانی کی کیا پوزیشن ہے. ویسے تو اندازہ تھا کہ یہاں سے پانی آگے گزر چکا ہے، لیکن پھر بھی جو تھوڑا سا ہوتا ہے نا کہ بندہ دیکھتا ہے کہ یہ کیا، اور پیچھے جو ہم نے اس کی تباہی دیکھی ہے وہ بہت خوفناک ہے. زمیندار تباہ ہو گئے ہیں، ان کی فصلیں، تیار فصلیں، گھر، ہر چیز جو ہے نا وہ برباد ہو چکی ہے. یہ ہمارا بہت بڑا المیہ ہے کہ جب پانی آتا ہے اور ہم ڈوبتے ہیں اور ہم مرتے ہیں اور ہم اپنی جانوں کو اور اپنے جانوروں کا نقصان کرتے ہیں، اور جب یہی پانی دریا کا جو پانی ہے وہ سمندر میں جا کے ضائع ہو جاتا ہے اور ہم اس کو صحیح طریقے سے یوٹیلائز نہیں کرتے کہ ہمارا نہری نظام اچھا ہو، اور جہاں پانی نہیں پہنچتا ہماری بنجر زمینیں جو کاشتکاری کی اس وجہ سے نہیں ہو سکتی کہ وہاں پانی نہیں ہے، تو وہاں ہم پانی پہنچائیں اور ہمارے زمیندار اور کاشتکاری یہ میں اضافہ ہو. اس کی نسبت یہ ہے کہ جب سیلاب آتا ہے تو پانی کی صحیح اس کو ڈیوائیڈ نہ کرنے کی وجہ سے ہم مرتے ہیں، اور جب پانی پھر یہ سیلابی ریلا گزر جاتا ہے تو اس کے بعد پھر ہم پانی کے لیے ترستے ہیں. جی تو کہنے کا مطلب یہی تھا کہ جب زیادہ بارش آتی ہے تو زیادہ پانی آتا ہے، کم بارش آتی ہے تو کم پانی آتا ہے. یہ ایسا ہی ہے، زبان صاحب نے یہی کہا ہے کہ جب پانی آتا ہے تو ہم ڈوبتے ہیں، اور جب پانی گزر جاتا ہے بارش ہونے کے بعد اس کے بعد پھر جو ہے نا ہمارا اچھا یہی جو بات چل رہی ہے پانی زیادہ اور کم والی جو ہے نا، اب آرمی نے پچھلے دنوں آپ سب دوستوں کو پتہ ہے کہ گرین انیشیٹو کے نام سے پروگرام شروع کیا پچھلے 2-3 سال سے چولستان میں. اب چولستان میں انہوں نے کام سٹارٹ کیا اور ساتھ میں بعد میں انہوں نے نہر کا جو ہے نا بولا کہ نہر نکالنے کی جو کہ چولستان کو سارے کو سراب کرے گی. اب اگر آج وہ نہر بنی ہوتی تو یہ سارے کا ساری پانی آپ کا جو ہے نا وہ یعنی کہ جو اوور واٹر تھا سارے کا سارا چولستان میں سارے کا سارا جاتا، اور وہی سندھی بھائی اور وہی بلاول بھٹو صاحب جو کہ پانی کے رو کے پانی سندھ کا نہ بند کیا، حالانکہ سندھ کا پانی کوئی نہیں بند ہونا تھا. یہ اوور واٹر جو کہ اب آپ کو جو ہے نا ڈبوئے گا وہی پانی سارے کے سارا چولستان میں سما جانا تھا. تو لہٰذا جو کام آپ کے فائدے کے ہوں، جہاں مستقبل فیوچر کے فائدے کے ہوں، وہ کرنے چاہیے. ایسا نہیں ہے کہ آپ جو ہے نا اس چیز کو جو ہے نا وہ ڈینائی کر دو وقتی فائدے کے لیے، وقتی سیاست کے لیے. نسلوں کا سوچیں، نسلوں کا سوچیں گے تو ہم بچیں گے. جی علی بھائی کا بہت اچھا پیغام ہے کہ نسلوں کا سوچیں گے تو ہم بچیں گے. تو لیکن سوال یہ پھر یہی ہے کہ نسلوں کا سوچے گا کون، نسلوں کے سوچنے والے ہیں کون، اور وہ ملیں گے کہاں سے؟ تو یہ بہت بڑا ایک سوال ہے کہ نسلوں کے سوچنے والے ہمیں کہاں سے ملیں گے. اب جتنا پانی ہے، آپ جنوبی پنجاب میں ہم جس ایریا میں جا رہے ہیں وہ سارا ریگستان ہے، وہاں پہ جا کے آپ کو وزٹ کرواتے ہیں کہ اگر یہاں سے یہاں پہ وہاں پہ منی ڈیمز بنا دی جائیں نا، وہ جیسے بلوچستان میں کاریز کا ان کا سسٹم تھا، یا منی ڈیم بن جائے، آگے ریت ہے تو ریت کے اندر کوئی 500 کے 1000 ایکڑ کے جو آپ کچھ نہ کریں گڈھے ہی بنا دیں، کوئی 50 فٹ اور 40 فٹ گہرے گڈھے کھود دیں نا صرف آپ، تو یہ پانی جو ہے نا بارشوں کا جب سیلاب آئے تو آپ یہ انہی ہیڈ کا جو پانی ہے دریاؤں کا ان گڈھوں کی طرف سے آپ موڑ دیں، اور وہاں پانی کم سے کم سال کے لیے سٹور ہو جائے گا. بہت زیادہ وہاں پہ جو ہے فش فارمنگ ہو سکتی ہے، بہت زیادہ وہاں پر جو ہے یہ کیٹل فارمنگ ہو سکتی ہے، وہاں پر مصنوعی جھیل بن سکتی ہے، وہاں پر ٹورزم ہو سکتا ہے، لاٹ آف اس کے جو ہے نا ایڈوانٹیجز ہیں. اس طرح ان علاقوں میں پانی کی کمی بھی پوری ہو سکتی ہے. یہ ڈپینڈ کرتا ہے کہ ہماری گورنمنٹس کی پریورٹیز کے اوپر گورنمنٹ کیا کرے گی. تو یہاں پر جو ہیوی ابھی جو علی پور والی سائڈ پہ جو موٹر وے آگے جگہ جگہ سے بریچ ہوئی آگے ہم نے جانا تھا، لیکن موٹر وے جگہ جگہ سے بریچ ہے، نہیں جا سکتے، دوسرے راستے ہیں، ان کا حال کوئی نہیں ہے. تو یہی جو ہماری تباہی ہوئی ہے، اربوں خربوں کا نقصان ہم نے اٹھایا ہے. اگر اتنے پیسے ہم لگا دیتے یہ چھوٹے چھوٹے بند بنانے میں 500 ایکڑ کا 1000 ایکڑ کا، یہ دریاؤں کے ساتھ ساتھ 4 کلومیٹر 5 کلومیٹر ہٹ کے ان کو 40-50 فٹ گہرا کر دیتے تو وہ سارا پانی ہم ڈمپ کر دیتے. جو ہم بند توڑ کے ہم نے یہ جو فیصلہ آباد کے ساتھ جب شور کوٹ کو آئے تو ہزاروں ایکڑ زمین جو تباہ ہوئی ہے، تو یہ تھوڑے سے اگر ہم نے بند بنائے ہوتے 40-50 فٹ گہرے تو پانی کا زور ٹوٹ جاتا اور ہمیں بند توڑنے نہ پڑتے، تو وہاں پر یہ سال کے لیے پانی کافی تھا. تو
تو یہ ڈیپینڈ کرتا ہے اب ہماری گورنمنٹس کی پریورٹیز کیا ہوں گی، وہ کیا کرے گی، لیکن ہمیں ایسا کوئی سیٹ اپ نظر نہیں آتا کہ ہمارے گورنمنٹ میں کوئی ہو جو برین اس کے اوپر تھنکنگ کر سکے کہ اس ملک کو کس طرح ڈیزاسٹر سے بچانا ہے. تو بہرحال ہم کھپتے رہیں گے، ہم آپ کو بتاتے رہیں گے، بڑے شارٹ سے طریقے، آسان طریقے ہیں. تو یہ ہیڈ ورکس کا نظام جو بنا کے دے گئے ہیں اللہ کے بندے، ان سب کو سلام.